अस्सलाम वालेकुम टू ऑल व्यूअर्स। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की आज की इस वीडियो में हम डिज़ाइन और लेआउट की टैब में मौजूद कुछ ऑप्शंस को कवर करने जा रहे हैं। मैं यहाँ पर अपने कंप्यूटर की डेस्कटॉप स्क्रीन पर मौजूद हूँ और ओपन करते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हमारे सामने ओपन हो गया है। यहाँ से हम ब्लैंक डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे। जैसा कि मैंने बताया है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की आज की इस वीडियो में हम डिज़ाइन और लेआउट की टैब के कुछ ऑप्शंस को कवर करने जा रहे हैं। डिज़ाइन की टैब में हम वाटरमार्क, पेज कलर और पेज बॉर्डर के ऑप्शन को कवर करने जा रहे हैं और लेआउट की टैब में मौजूद मार्जिन, ओरिएंटेशन, साइज और कॉलम के ऑप्शंस को कवर करने जा रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, जहां पर हमारा ये कर्सर ब्लिंक कर रहा है, यहाँ पर हम कुछ टेक्स्ट इंसर्ट कर लेते हैं। टेक्स्ट इंसर्ट करने का क्या फार्मूला है? इक्वल टू RAND शिफ्ट के साथ 9 एंड 0, जिससे ब्रैकेट स्टार्ट और ब्रैकेट क्लोज हो जाएगी। इंटर की प्रेस करेंगे तो ये हमारे पास एक डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट आ जाएगा। अगेन देख लें, फार्मूला क्या है? इक्वल टू RAND शिफ्ट के साथ 9 एंड 0 की, ब्रैकेट स्टार्ट एंड ब्रैकेट क्लोज। इंटर की प्रेस करेंगे तो ये हमारे पास टेक्स्ट आ जाएगा। पहले हम डिज़ाइन के टैब के ऑप्शंस को कवर करने जा रहे हैं। सबसे पहले डिज़ाइन के टैब में हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन है वाटरमार्क का। वाटरमार्क के ऑप्शन पर आप क्लिक करें तो यहाँ से आप अपनी डॉक्यूमेंट्स पर वाटरमार्क लगा सकते हैं। अब हम अपनी डॉक्यूमेंट में वाटरमार्क क्यों अप्लाई करते हैं? वाटरमार्क अप्लाई करने का मेन मकसद ये है ताकि कोई हमारी डॉक्यूमेंट को कॉपी ना करे। मिसाल के तौर पर यहाँ पर ये जो वाटरमार्क हैं, इनमें से किसी पर भी आप क्लिक करें तो ये वाटरमार्क हमारी इस डॉक्यूमेंट पर अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पर देखने में ये बहुत ज़्यादा लाइट है, आगे हम इसको एडिट करेंगे तो इसको हम बेहतर कर सकते हैं। अगेन देख लें, वाटरमार्क, यहाँ से डिफ़ॉल्ट वाटरमार्क कोई भी आप अप्लाई करना चाहें तो जस्ट आप क्लिक करें, ये आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट, इसको अगर आप रिमूव करना चाहें तो रिमूव वाटरमार्क पर क्लिक करें, यहाँ से हम इस वाटरमार्क को रिमूव कर सकते हैं। अगेन देखें, वाटरमार्क। अब हम यहाँ पर अपनी मर्ज़ी का कोई भी वाटरमार्क अप्लाई करना चाहते हैं, उसके लिए हम कस्टम वाटरमार्क और यहाँ से हम अपनी मर्ज़ी का वाटरमार्क अप्लाई कर सकते हैं। पहले हम देखते हैं टेक्स्ट। टेक्स्ट पर क्लिक करें, लैंग्वेज हम यहाँ से इंग्लिश ही रहने देंगे और टेक्स्ट, यहाँ पर आप जो भी टेक्स्ट अप्लाई करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर टाइप करें। मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ वर्ड। नेक्स्ट, ये जो हमने टेक्स्ट टाइप किया है इसका फ़ॉन्ट डिज़ाइन आप चेंज करना चाहें यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ से इसको डिफ़ॉल्ट ही रहने देता हूँ। टेक्स्ट का साइज़ आप इसको ऑटो ही रहने दें तो ये ज़्यादा बेहतर है। अब ऑटो रखने का मेन मकसद क्या है? अगर हम यहाँ पर टेक्स्ट ज़्यादा लिखेंगे तो खुद ब खुद उस वाटरमार्क का साइज़ कम हो जाएगा, और अगर यहाँ पर हम टेक्स्ट थोड़ा लिखेंगे तो खुद ब खुद उसका साइज़ जो है वो ज़्यादा होगा। कलर, यहाँ से कलर आप चेंज कर सकते हैं। एक बार मैं अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर अप्लाई है। बहुत ज़्यादा लाइट है, मे भी आपको नज़र ना आ रहा हो। अगेन हम कलर एंड यहाँ से हम प्योर ब्लैक कलर पिक करते हैं एंड अब हम अप्लाई पर क्लिक करेंगे, ये देख सकते हैं। अगर आप यहाँ से प्योर ब्लैक कलर भी पिक करते हैं तो इसके बावजूद ये लाइट कलर में ही आएगा। अब वाटरमार्क लाइट कलर में क्यों आता है? देखिए, अब टेक्स्ट जो है वो भी प्योर ब्लैक है और अगर वाटरमार्क भी प्योर ब्लैक में हो तो ये दोनों आपस में मिक्सअप होंगे और ये रीडेबल टेक्स्ट नहीं रहता। तो इसलिए अगर आप वाटरमार्क का कोई भी कलर अप्लाई करें तो वो कलर यहाँ से लाइट ही आएगा, जैसा कि ये देख सकते हैं। अगेन हम यहाँ से दोबारा से ब्लैक एंड ये देख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट, कलर के बाद नेक्स्ट, अगर आप इसको हॉरिजॉन्टल या डायगोनल चेंज करना चाहें तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ से हॉरिजॉन्टल अप्लाई, ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से। डायगोनल पर क्लिक करें, यहाँ से आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से अप्लाई होगा। क्लोज करेंगे, ये देख सकते हैं ये हमारी डॉक्यूमेंट पर वाटरमार्क अप्लाई हो गया। थोड़ा सा हम इसको जूम ज़रा आउट करते हैं। जूम आउट आप कैसे कर सकते हैं? कीबोर्ड से कंट्रोल और माउस से आप व्हील को रोटेट करें तो आप जूम इन या जूम आउट कर सकते हैं। ये देख सकते हैं कि ये वाटरमार्क हमारी इस डॉक्यूमेंट पर अप्लाई है। नेक्स्ट, अगेन वाटरमार्क पर आते हैं, कस्टम वाटरमार्क। अब मैं यहाँ पर टेक्स्ट जो है वो थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ। यहाँ पर हम कुछ एक्स्ट्रा टेक्स्ट ऐड कर देते हैं, माइक्रोसॉफ्ट, एंड अब अप्लाई करते हैं। ये देख सकते हैं अब जैसे ही टेक्स्ट हमने बढ़ाया है तो इसका साइज़ खुद ब खुद कम हो गया है। तो यहाँ पर ये कैसे हो रहा है? क्योंकि साइज़ हमने ऑटो रखा है। अगर आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी साइज़ आप यहाँ से पिक करते हैं तो वो साइज़ यहाँ से फिक्स रहेगा। बहरहाल इसको ऑटो ही रहने दें, मैं यहाँ पर आपको यही रेकमेंड करूँगा, ऑटो अप्लाई। ये देख सकते हैं। अब हम यहाँ से इस टेक्स्ट को एक्स्ट्रा को रेज करते हैं एंड अब आप नोट कीजिएगा कि खुद ब खुद टेक्स्ट का साइज़ जो है वो बढ़ जाएगा। बहरहाल टेक्स्ट वाटरमार्क अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो लैंग्वेज इसको इंग्लिश ही रहने देना है
यहाँ पर आपने टेक्स्ट टाइप करना है, जो भी आप वाटर मार्क में अप्लाई करना चाहते हैं। जो आपने टेक्स्ट टाइप किया उसका फ़ॉन्ट डिज़ाइन साइज़ ऑटो ही रहने दें, और कलर यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं, और उसको आप डायगोनल या हॉरिजॉन्टल जिस तरह भी अप्लाई करना चाहें यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। क्लोज करेंगे, ये वाटर मार्क अप्लाई हो जाएगा। अगेन वाटर मार्क रिमूव करना चाहते हैं तो हम इसको यहाँ से रिमूव। टेक्स्ट के बाद अगर हम वाटर मार्क में कोई भी इमेज अप्लाई करना चाहें तो उसके लिए हम दोबारा से वाटर मार्क, कस्टम वाटर मार्क, एंड यहाँ से टेक्स्ट के बजाय यहाँ से हम पिक्चर वाटर मार्क पर क्लिक करने के बाद अपने कंप्यूटर से जो भी इमेज हम वाटर मार्क के तौर पर अप्लाई करना चाहते हैं वो सिलेक्ट करेंगे। मिसाल के तौर पर मैं यहाँ से सिलेक्ट पिक्चर, यहाँ से मैं कंप्यूटर में लोकेशन दूंगा जहाँ पर हमारी वो पिक्चर मौजूद है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ से मैंने पिक्चर को सिलेक्ट कर दिया है। अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ये अप्लाई, ये भी बहुत ज़्यादा लाइट है। वॉश आउट को आप अनटिक करें एंड अगेन अप्लाई पर क्लिक करें। ये देख सकते हैं कि आप किसी भी पिक्चर को अगर आप वाटर मार्क के तौर पर अप्लाई करना चाहें तो यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। क्लोज के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ये देख सकते हैं कि हम वाटर मार्क के तौर पर पिक्चर भी हम अप्लाई कर सकते हैं। आमतौर पर आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट की जो डॉक्यूमेंट्स होती हैं या हॉस्पिटल्स की अक्सर जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह होती हैं तो उनमें आमतौर पर लोगो वगैरह जो होता है वो लोगो वाटर मार्क के तौर पर किसी भी डॉक्यूमेंट पर अप्लाई किया गया होता है। बहरहाल यहाँ से आप टेक्स्ट या पिक्चर जो भी आप वाटर मार्क के तौर पर अप्लाई करना चाहें यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। और अगेन अगर हम इसको रिमूव करना चाहें तो यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। अगेन मैं बताता चलूँ कि वाटर मार्क क्यों अप्लाई किया जाता है। वाटर मार्क डॉक्यूमेंट में हम इसलिए अप्लाई करते हैं ताकि कोई हमारी डॉक्यूमेंट को कॉपी न करे। अगेन मैं यहाँ से जूम इन कर लूँगा कंट्रोल और व्हील को रोटेट करके। वाटर मार्क के बाद नेक्स्ट हमारे पास ऑप्शन है पेज कलर। आमतौर पर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में पेज का कलर वाइट ही रखा जाता है, लेकिन अगर आप पेज का कलर चेंज करना चाहें तो यहाँ से आप पेज का कलर चेंज कर सकते हैं। ये कलर यहाँ पर ही जस्ट माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में ही आपको व्यू इसका मिलेगा। अगर आप प्रिंट आउट करेंगे तो प्रिंट आउट में ये कलर ऐड नहीं होगा। इवन कि आप कलर प्रिंटर भी यूज़ करते हैं तो वहाँ पर भी ये प्रिंटर पे कलर जो है वो प्रिंट आउट नहीं होगा। तो ये जस्ट माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में ही हम व्यू इस कलर को कर सकते हैं। बहरहाल यहाँ से आप पेज का कलर कोई भी चेंज करना चाहें अपनी मर्ज़ी से आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अगर पहले से आपने अप्लाई किया हुआ है पेज का कलर दोबारा से डिफ़ॉल्ट करना चाहते हैं तो नो कलर के ऑप्शन पर क्लिक करें एंड यहाँ से देख सकते हैं दोबारा से बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास वाइट कलर ही आ जाएगा। वाटर मार्क पेज कलर। पेज कलर के बाद नेक्स्ट हमारे पास ऑप्शन है पेज बॉर्डर का। पेज बॉर्डर के ऑप्शन पर क्लिक करें। यहाँ से आप अपनी डॉक्यूमेंट पर जो भी बॉर्डर अप्लाई करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। यहाँ से आप बॉर्डर का डिज़ाइन पिक करें। मिसाल के तौर पर मैं ये बॉर्डर अप्लाई करना चाहता हूँ, ओके करेंगे, ये बॉर्डर हमारी डॉक्यूमेंट पर अप्लाई हो जाएगा। अगेन पेज बॉर्डर के ऑप्शन पर आते हैं। यहाँ से आप बॉर्डर अप्लाई करने के बाद उस बॉर्डर का कलर जो भी आप कलर चेंज करना चाहें वो आप कलर यहाँ से पिक करें, ओके करें एंड देख सकते हैं कि हम बॉर्डर का कलर यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ से बॉर्डर का डिज़ाइन, यहाँ से बॉर्डर का कलर, और बॉर्डर की अगर आप थिकनेस चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप थिकनेस चेंज कर सकते हैं। ओके करेंगे, ये देख सकते हैं कि बॉर्डर की थिकनेस चेंज हो गई है। अगर आप दोबारा से इधर से थिन करना चाहें तो आप दोबारा से यहाँ से थिन बॉर्डर भी अप्लाई कर सकते हैं। अगेन पेज बॉर्डर, यहाँ से डिज़ाइन, यहाँ से कलर, यहाँ से आप बॉर्डर की थिकनेस चेंज करना चाहें तो वो आप चेंज कर सकते हैं। ओके करेंगे, ये अप्लाई। अगर आप बॉर्डर कैंसिल करना चाहते हैं तो आप नन पर क्लिक करें, ओके करें, ये देख सकते हैं कि बॉर्डर जो है वो यहाँ से ख़त्म हो गया। दोबारा से पेज बॉर्डर, यहाँ से आप डिज़ाइन पिक कर सकते हैं, यहाँ से कलर, यहाँ से थिकनेस। इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कुछ एक्स्ट्रा बॉर्डर की डिज़ाइन यहाँ पर भी मौजूद है। इधर से अगर आप कोई भी बॉर्डर का डिज़ाइन पिक करना चाहें तो वो आप यहाँ से पिक कर सकते हैं, ओके करेंगे एंड देख सकते हैं कि ये बॉर्डर का डिज़ाइन भी अप्लाई हो गया। आमतौर पर ये वाले डिज़ाइन जो यहाँ पर मौजूद हैं ये अक्सर वेडिंग कार्ड या इनविटेशन कार्ड या गवर्नमेंट की जो डॉक्यूमेंट्स होती हैं, सर्टिफिकेट वगैरह हो गए, बाज़ का रिज़ल्ट कार्ड, उस पे आमतौर पर इस तरह के बॉर्डर अप्लाई किए गए होते हैं। नॉर्मल जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स होती हैं उनमें आमतौर पर ये सिंपल बॉर्डर ही अप्लाई किए जाते हैं। बहरहाल यहाँ से भी अगर आप बॉर्डर का डिज़ाइन चेंज करना चाहें, पिक करना चाहें तो वो आप यहाँ से पिक कर सकते हैं। इसकी थिकनेस यहाँ पर विड्थ में आ रही है, पॉइंट में आ रही है। आप यहाँ से अगर इसको थिक करना चाहें तो आप कर सकते हैं। इसके अलावा ओके करेंगे, ये देख सकते हैं अप्लाई। अगेन पेज बॉर्डर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। साइड पर ये जो ऑप्शंस हैं इनको एक नज़र देखते हैं। मिसाल के तौर पर मैं लेफ़्ट और राइट साइड से बॉर्डर अप्लाई नहीं करना चाहता, सिर्फ टॉप और बॉटम से अप्लाई करना चाहता हूँ, तो लेफ़्ट राइट को हम यहाँ से ऑफ़ कर सकते हैं। ओके करेंगे, देख सकते हैं कि बॉर्डर सिर्फ पेज के टॉप पर
اور پیج کے باٹم پر موجود ہے. سائڈ سے ہم نے اس کو آف کر دیا ہے. اگین اگر ہم یہاں سے اس کو آن کرنا چاہیں آن، اور ٹاپ اور باٹم سے اگر آپ آف کرنا چاہیں تو یہاں سے آپ ٹاپ اور باٹم سے بارڈر کو آف کر سکتے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں کہ بارڈر صرف جو ہے وہ لیفٹ اور رائٹ سائڈ پر موجود ہے. دوبارہ سے اگر آپ آن کرنا چاہیں یہاں سے آپ آن کر سکتے ہیں. بہرحال اگر آپ اپنی ڈاکومنٹس پر بارڈر اپلائی کرنا چاہیں تو یہاں سے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. یہاں سے ڈیزائن، یہاں سے کلر، یہاں سے تھکنس، اور اگر یہاں سے آپ ڈیزائن پک کرنا چاہیں تو یہاں سے بھی پک کر سکتے ہیں. اور اگر کسی سائڈ سے آپ بارڈر نہیں لگانا چاہتے تو آپ ادھر سے ان ٹک بھی کر سکتے ہیں. اور مکمل بارڈر کو ختم کرنا ہے تو آپ نن کے آپشن پر کلک کریں اور مکمل بارڈر کو بھی آپ ختم کر سکتے ہیں. یہاں سے میں سمپل بارڈر جو ہے وہ پک کروں گا. اوکے کریں گے، یہ ہمارے پاس بارڈر اپلائی ہو جائے گا. نیکسٹ ڈیزائن کے ٹیب میں یہاں پر کچھ آپشن موجود ہیں. یہ ٹیکسٹ کے بنے بنائے ڈیزائن ہے یا پیراگراف کے بنے بنائے ڈیزائن ہے. ادھر سے اگر آپ کوئی بھی ڈیزائن اپلائی کرنا چاہیں تو وہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں. عام طور پر یہ اپلائی نہیں کیے جاتے. زیادہ تر جو یوزر ہیں وہ عام طور پر ہوم کی ٹیب میں سے اپنی مرضی کا فونٹ اور پیراگراف ڈیزائن کو اپلائی کرتے ہیں. بنے بنائے ڈیزائن اپلائی کرنا چاہیں تو یہاں سے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. بہرحال ہر ایک کی اپنی اپنی چوائس ہے. یہاں سے اگر آپ اپلائی کرنا چاہیں تو یہاں سے اپلائی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ اپنی مرضی کے ڈیزائن اپلائی کرنا چاہیں تو فونٹ اور پیراگراف بلاک کو استعمال کر کے اپنی مرضی کا ڈیزائن بھی کریٹ کر سکتے ہیں. یہ ڈیزائن کے آپشن میں موجود ہیں. یہ تینوں آپشن امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے کہ واٹر مارک، پیج کلر اور پیج بارڈر کو آپ کیسے یوز کر سکتے ہیں. واٹر مارک ہم اس لیے لگاتے ہیں تاکہ کوئی ہماری ڈاکومنٹ کو کاپی نہ کرے. پیج کا کلر پیج کی جسٹ لک کو چینج کرنے کے لیے، اور یہ پرنٹ آؤٹ میں نہیں اپلائی ہوگا، جسٹ آپ کو یہاں پر ہی اس کا ویو ملے گا. اور پیج بارڈر ہم اس لیے اپلائی کرتے ہیں تاکہ ہماری ڈاکومنٹ جو ہے وہ دیکھنے میں زیادہ خوبصورت نظر آئے. امید کرتا ہوں یہ تینوں آپشن آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے. نیکسٹ آ جائیں گے لے آؤٹ کی ٹیب میں. لے آؤٹ کی ٹیب میں ہمارے پاس پہلا آپشن ہے مارجن کا. مارجن کیا ہے دیکھ سکتے ہیں یہاں پر. یہ جو ہمارے پاس ٹیکسٹ ہے اس کے لیفٹ سائڈ پہ، اس کے ٹاپ پر، اس کے رائٹ سائڈ پر اور اس کے باٹم سائڈ پر بھی کچھ ایکسٹرا خالی سپیس موجود ہے. میں یہاں سے اس کو بیک نہیں کر سکتا، بیک سپیس یا سپیس کو میں ڈائریکٹ ادھر سے ختم نہیں کر سکتا ہے. یہ جو ایکسٹرا سپیس ہے اس کو کہتے ہیں مارجن. اگر آپ اس مارجن کو کم کرنا چاہیں تو یہاں سے مارجن نیرو پر کلک کریں. دیکھ سکتے ہیں کہ ہم یہاں سے پیج کا جو مارجن ہے اس کو آپ کم کر سکتے ہیں. دوبارہ سے نارمل پر کلک کریں. یہ دیکھ سکتے ہیں کہ مارجن بڑھ گیا ہے. نیرو یہاں سے مارجن کم ہو گیا ہے. ماڈریٹ دونوں کے درمیان، نارمل اور نیرو کے درمیان اگر آپ پک کرنا چاہیں تو آپ ماڈریٹ پر کلک کریں گے. اور اگر آپ مارجن بڑھانا چاہتے ہیں تو وائڈ کے آپشن پر کلک کریں. یہاں سے آپ مارجن بڑھا سکتے ہیں. یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے ہی ہم نے مارجن بڑھایا ہے تو یہ ڈاکومنٹ جو ہے وہ ایک کے بجائے 2 پیج پر آ گیا. دوبارہ سے مارجن نارمل. اگین میں یہاں پر اس ٹیکسٹ کو ذرا کاپی پیسٹ کرتا ہوں. یہ ہمارے پاس ٹیکسٹ موجود ہے. یہاں سے میں کچھ ٹیکسٹ جو ہے اس کو اگین رینج میں لوں گا. کنٹرول سی سے ہم کاپی کریں گے اور کنٹرول وی سے ہم اس کو پیسٹ کریں گے. یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہمارا جو ٹیکسٹ ہے یہ 2 پیجز پر آلموسٹ آ رہا ہے. یہ پیج مکمل کور ہے اور دوسرے پیج کا بھی اس پر تھوڑا سا حصہ آ رہا ہے. مارجن پہ آتے ہیں، نیرو، اینڈ اب آپ دیکھیں کہ یہاں سے کچھ ایکسٹرا ٹیکسٹ جو ہے وہ ہمارا اس پیج پر آ گیا. اب جسٹ ایک یہ پیراگراف جو ہے وہ دوسرے پیج پر آیا ہے. یہاں سے اس کو میں ریموو کر دیتا ہوں. دوبارہ سے اگین مارجن نارمل کریں گے تو دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پیراگراف ہمارا نیکسٹ پیج پر آ جاتا ہے. اور اگر ہم مارجن کو نیرو کریں گے تو وہ جو 3 لائنیں ہیں وہ بھی یہاں پر کور ہو جائیں گی. اب اس آپشن کو آپ کب یوز کریں گے؟ اگر آپ کا ٹیکسٹ جو ہے وہ ایک پیج پر مینیج نہیں ہو رہا، تھوڑا بہت ٹیکسٹ جو ہے وہ دوسرے پیج پر آ رہا ہے. جیسے یہاں پر اب یہ 3 لائنیں جو تھی یہ ہماری اگلے پیج پر آ رہی تھی، تو ہم ان 3 لائنوں کو اسی پیج پر کور کرنا چاہتے ہیں تو آپ مارجن کو یہاں سے نیرو کر سکتے ہیں. ویسے بھی آپ ڈاکومنٹس دیکھ سکتے ہیں ڈاکومنٹ کی سچویشن کے لحاظ سے کہ اگر آپ کی ڈاکومنٹس جو ہے نارمل مارجن پہ یا ماڈریٹ مارجن پہ صحیح ایڈجسٹ نہیں ہو رہی تو وہاں پر بھی آپ مارجن جو ہے وہ نیرو کر دیں گے. بہرحال یہاں سے آپ مارجن چینج کرنا چاہیں تو آپ چینج کر سکتے ہیں. نیرو اگر ہوگا تو دیکھ سکتے ہیں کہ سائڈ پر سپیس بالکل کم ہوگی. نارمل ہوگا تو دیکھ سکتے ہیں سپیس بڑھا سکتے ہیں. اور اگر آپ دونوں کے درمیان پک کرنا چاہیں تو آپ ماڈریٹ پر کلک کر سکتے ہیں. اور اگر آپ مارجن بڑھانا چاہتے ہیں تو وائڈ پر بھی کلک کر سکتے ہیں. یہاں سے آپ اپنی مرضی کا کوئی بھی مارجن اپلائی کر سکتے ہیں. مارجن کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس آپشن ہے اورینٹیشن کا. اورینٹیشن کیا ہوتی ہے؟ اورینٹیشن کا مطلب ہے کہ آپ کی ڈاکومنٹ ہائٹ میں زیادہ ہے یا وڈتھ میں. جیسے ابھی آپ دیکھیں
تو یہ ہماری جو ڈاکومنٹس ہے اس کی ہائٹ زیادہ ہے اور اس کی وڈتھ کم ہے، تو یہ یہاں پر اورینٹیشن اس کی پورٹریٹ ہے۔ اگر آپ اس کی وڈتھ زیادہ رکھنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو لینڈسکیپ میں چینج کر سکتے ہیں۔ ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اورینٹیشن کیا ہوتی ہے، پیج کی ڈائریکشن ہوتی ہے۔ آپ اس کو ہائٹ میں یوز کرنا چاہتے ہیں تو پورٹریٹ، اور اگر آپ اس کو وڈتھ میں یوز کرنا چاہتے ہیں تو لینڈسکیپ۔ یہ آپشن سب سے پہلا آپشن ہے جو کوئی بھی ڈاکومنٹ بنانے سے پہلے اپلائی کیا جاتا ہے۔ جب بھی آپ نے کوئی نیو ڈاکومنٹس بنانی ہے تو سب سے پہلا آپشن یہ ہے جو آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ اپنی ڈاکومنٹس کو پورٹریٹ میں بنانا چاہتے ہیں یا لینڈسکیپ میں، چونکہ بعد میں چینج کریں گے تو بہت ساری چیزیں پھر ایڈجسٹ کرنا ذرا مشکل ہو جاتی ہیں۔ تو یہ آپشن آپ مائنڈ میں رکھیں کہ جب بھی ڈاکومنٹ بنانی ہے سب سے پہلے آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ ڈاکومنٹس پورٹریٹ میں آئے گی یا پھر لینڈسکیپ میں۔ یہاں سے آپ اس کو چینج کر سکتے ہیں۔ اورینٹیشن کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس آپشن ہے سائز کا۔ یہاں پر الگ الگ سائز کے پیجز موجود ہیں جیسے کہ لیٹر، لیگل، A4۔ اب آپ نے یہاں سے کون سا پک کرنا ہے؟ آپ نے یہاں سے وہی پیج کا سائز پک کرنا ہے جو آپ کے پاس پرنٹر کے پیپر اویلیبل ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ کے پاس پرنٹر کے پیپر لیگل سائز کے ہیں تو یہاں سے آپ لیگل ہی پک کریں گے، اور اگر آپ کے پاس پرنٹر کے پیپر لیٹر سائز کے ہیں تو یہاں سے لیٹر سائز ہی، اور اگر آپ کے پاس پیپر A4 سائز کے ہیں تو یہاں سے آپ A4 پک کریں گے۔ اب پرنٹر کے پیپر کے لحاظ سے یہ پراپر سائز پک کرنا کیوں امپورٹنٹ ہے؟ مثال کے طور پر آپ یہاں سے لیگل سائز پک کرتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لیگل سائز میں پیج کی ہائٹ زیادہ ہے۔ اگر آپ کے پاس پرنٹر کے پیپر لیٹر یا A4 سائز کے ہیں تو لیٹر یا A4 سائز کا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پیپر جو ہے وہ چھوٹا ہوتا ہے لیگل کے مقابلے میں۔ آپ نے یہاں سے لیگل سائز رکھا ہے، پیپر آپ کے پاس A4 یا لیٹر ہے، تو جب آپ اس ڈاکومنٹ کو پرنٹ آؤٹ کریں گے تو نیچے ہمارے پاس یہ جو ٹیکسٹ ہوگا وہ مس پرنٹ ہو جائے گا۔ سیم اگر آپ یہاں سے لیٹر یا A4 سائز پک کرتے ہیں اور آپ کے پاس جو پیپر ہے وہ لیگل سائز کا ہے تو آپ جب پرنٹ آؤٹ کریں گے تو اس پیج کی جو نیچے والی جگہ ہوگی وہ اچھی خاصی جو ہے وہ خالی رہ جائے گی۔ اس لیے یہاں سے پراپر سائز پک کرنا ضروری ہے، اور کس لحاظ سے پک کرنا ہے؟ جو آپ کے پاس پرنٹر کے پیپر ہیں۔ اگر آپ کے پاس پرنٹر کے پیپر لیگل سائز کے ہیں تو یہاں سے لیگل، A4 ہیں تو A4، لیٹر سائز ہے تو لیٹر۔ اس کے علاوہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ الگ الگ سائزز یہاں پر موجود ہیں۔ بہرحال جو بھی آپ کے پاس پرنٹر کے پیپر اویلیبل ہیں وہی سائز آپ نے یہاں سے پک کرنا ہے۔ پیج سائز کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس آپشن ہے نمبر آف کالمز۔ نمبر آف کالم سے کیا مراد ہے؟ نمبر آف کالمز کا مطلب ہے کہ آپ اس پیج کو کتنے حصوں میں ڈیوائیڈ کرنا چاہتے ہیں۔ مثال کے طور پر میں اس ٹیکسٹ کو رینج میں لیتا ہوں، نمبر آف کالمز 2 کر دیں گے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ہم نے اس ٹیکسٹ کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کر دیا ہے۔ پہلے ہمارے پاس یہاں پر اس سائڈ پر ٹیکسٹ موجود ہے یہاں تک، اور اس کے بعد ہم یہاں سے ریڈ آؤٹ کرنا سٹارٹ کریں گے۔ اگین اس سارے کو میں رینج میں لیتا ہوں، ایک اور آپشن میں اپلائی کر دیتا ہوں ہوم میں سے، یہاں سے جسٹیفائی، تاکہ دونوں سائڈ سے یہ برابر ہو سکے۔ دوبارہ سے لے آؤٹ کالم، نمبر آف کالم 1 کر دیں گے تو دوبارہ سے پہلے والی حالت میں نمبر آف کالمز 2 کریں گے تو یہ 2 حصوں میں ڈیوائیڈ ہو جائے گا۔ نمبر آف کالمز 3 کریں گے تو دیکھ سکتے ہیں یہ پیج ہمارا 3 حصوں میں ڈیوائیڈ ہو جائے گا۔ اسی طرح سے اگین 1 پر کلک کریں گے دوبارہ سے ہمارے پاس یہ پہلے والی حالت میں اگین کالم، مور کالمز، اینڈ یہاں سے نمبر آف کالمز 3، اینڈ ہم چاہتے ہیں کہ درمیان میں لائن بھی آئے تو لائن بٹوین کے آپشن پر کلک کریں، اوکے کریں۔ اب یہ 3 حصوں میں پیج ڈیوائیڈ ہو گیا ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ درمیان میں لائن بھی ہے۔ یہاں تک ہم اس کو ریڈ کریں گے، اس کے بعد نیکسٹ پورشن یہاں پر، اور اس کے بعد نیکسٹ پورشن یہ تیسرا ہمارے پاس یہاں پر موجود ہے۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ میگزینز یا نیوز پیپر جو ہوتے ہیں ان میں پیج کو ملٹیپل کالمز میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہوتا ہے۔ بہرحال یہاں سے آپ نمبر آف کالمز چینج کرنا چاہیں تو چینج کر سکتے ہیں، 1، اس کے علاوہ 2 پر کریں گے تو یہاں سے، 3 پر کرنا چاہیں یہاں سے، اور اگر آپ درمیان میں لائن لگانا چاہتے ہیں تو مور کالم اینڈ لائن بٹوین کے آپشن پر ٹک کریں گے تو آپ درمیان میں لائن بھی انسرٹ کر سکتے ہیں۔ اگین اس کا ایک اور یوز، دوبارہ سے میں انسرٹ کی ٹیب میں آؤں گا، ایک بلینک پیج لیتے ہیں یہاں پر، اور نمبر آف کالمز لے آؤٹ میں سے میں 1 کر دوں گا۔ یہاں پر ہم کچھ آپشنز لکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے یہاں پر کچھ پوائنٹس ٹائپ کیے ہیں، اس کو میں رینج میں لوں گا، بلٹس یا نمبرنگ جو بھی آپ اپلائی کرنا چاہیں یہاں سے آپ بلٹس یا نمبرنگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب میں چاہتا ہوں کہ ہاف آپشن ایک سائڈ پر رہیں اور یہ ہاف آپشن جو ہیں وہ دوسری سائڈ پر شفٹ ہو جائے۔ اس کو ہم رینج میں لیں گے، لے آؤٹ، نمبر آف کالمز 2 پر کلک کریں گے، یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ 2 آپشن یہاں پر ہیں اور یہ 2 آپشن دوسری سائڈ پر شفٹ ہو گئے ہیں۔ اگین نمبر آف کالم 1، اب یہ آپ ویسے جیسے مرضی آپ کرتے رہیں،
آپ دو آپشن اس سائڈ پر نہیں لا سکتے. اگر آپ ادھر ٹائپ کرتے ہیں ٹیب کی پریس کر کے اسپیس دے کر یہاں پر آپ اگلا آپشن اگر ٹائپ کر دیتے ہیں تو اس کے ساتھ بلٹس یا نمبرنگ نہیں اپلائی کر سکتے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہاف آپشن ایک سائڈ پر ہوں اور ہاف آپشن دوسری سائڈ پر ہوں تو نمبر آف کالمز ہی آپ یہاں سے 2 کریں گے. ان آپشنز کو میں ذرا کاپی کرتا ہوں, انٹر, دوبارہ سے یہاں پر ہم کاپی پیسٹ کرتے ہیں اینڈ دوبارہ سے رینج میں نمبر آف کالمز 2 کریں گے. یہ دیکھ سکتے ہیں ہاف ایک طرف اور ہاف دوسری طرف. نمبر آف کالم 3 کریں گے, یہ دیکھ سکتے ہیں ہاف یہاں پر, ہاف درمیان میں اور ہاف یہاں پر. دوبارہ سے اگر 1 کر دیں گے یہ پہلے والی حالت میں آ جائیں گے. امید کرتا ہوں آپ کو آج کی اس ویڈیو کے ٹاپک سمجھ آ گئے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہم نے ڈیزائن کی ٹیب میں موجود واٹر مارک, پیج کلر اور پیج بارڈر کے آپشن کو دیکھا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہاں پر جو ڈاکومنٹس فارمیٹنگ کے آپشن ہیں ریڈی میڈ, ان کو بھی ہم نے یہاں سے کور کیا ہے. نیکسٹ ہم نے لے آؤٹ کی ٹیب میں موجود مارجن, اورینٹیشن, سائز اور کالم کے آپشن کو کور کیا ہے. دوبارہ سے ایک بار میں ریپیٹ کر دیتا ہوں. واٹر مارک میں آپ پکچر یا ٹیکسٹ اپنی مرضی کا لگا سکتے ہیں. اور واٹر مارک ہم کیوں لگاتے ہیں؟ تاکہ کوئی ہماری ڈاکومنٹس کو کاپی نہ کر سکے. پیج کا کلر, یہاں پر آپ جسٹ ویو کے لیے اگر پیج کا کلر چینج کرنا چاہیں تو یہاں سے آپ چینج کر سکتے ہیں. پیج بارڈر, پیج کی اوورآل لک کو بہتر کرنے کے لیے آپ یہاں سے پیج بارڈر اپلائی کر سکتے ہیں. یہاں سے بارڈر کی ڈیزائن, کلر, اس کی تھکنس, یہاں سے بارڈر کا ڈیزائن, اور اگر آپ کسی سائڈ سے بارڈر نہیں اپلائی کرنا چاہتے تو ان ٹک کر کے کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہم نے لے آؤٹ کی ٹیب میں موجود مارجن, یہاں سے آپ کم, زیادہ یا درمیان میں کوئی بھی آپشن اس کا پک کرنا چاہیں وہ آپ پک کر سکتے ہیں. اور یہ آپ کب چینج کرتے ہیں؟ جب آپ کا ٹیکسٹ ایک پیج پر آسانی سے کور نہیں ہو رہا تو آپ تب یہاں سے مارجن کو نیرو یا جو بھی آپ نے ماڈریٹ پک کرنا ہے وہ یہاں سے پک کر سکتے ہیں. پیج کی اگر آپ ڈائریکشن چینج کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے آپ پورٹریٹ یا لینڈسکیپ میں. اور اگین میں یہاں پر بتا دیتا ہوں کہ جب بھی ڈاکومنٹس بنانی ہے سب سے پہلے آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ کی ڈاکومنٹ جو ہے وہ پورٹریٹ میں آئے گی یا لینڈسکیپ میں. بعد میں چینج کریں گے تو بہت سارے آپشنز آپ کے لیے پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں. سائز, یہاں سے آپ نے سائز کس لحاظ سے پک کرنا ہے؟ جو آپ کے پاس پرنٹر کے پیپر ہیں, جس سائز کے پرنٹر کے پیپر ہیں وہی سائز آپ نے یہاں سے پک کرنا ہے. اور اگر آپ پیج کو ملٹیپل کالمز میں ڈیوائڈ کرنا چاہتے ہیں, ملٹیپل پورشن میں ڈیوائڈ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے آپ نمبر آف کالمز کے آپشن کو اپلائی کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں آپ کو آج کا یہ ٹاپک سمجھ آ گیا ہوگا. ان تمام آپشنز کو ایک بار خود آپ پریکٹس کریں. جب تک آپ خود پریکٹس نہیں کریں گے یہ آپشن آپ کو اچھے سے کور نہیں ہوں گے. اور آگے میں ساتھ ساتھ آپ کو مائکروسافٹ ورڈ کی ایکسرسائزز بھی دوں گا تاکہ آپ پریکٹس کر کے اپنے مائکروسافٹ ورڈ کی جو اسکل ہیں ان کو آپ امپروو کر سکیں. کسی قسم کا کوئی بھی کویسچن ہے تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں.